अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ आम मौज़ूआत आज के इस प्रोग्राम में हम उन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान के लिए एक अच्छी पेशरफ और एक अच्छी खबर यह है कि FATF के हवाले से पाकिस्तान का कल इजलास हुआ, जिसमें जर्मनी के शहर बर्लिन के अंदर यह इजलास होता है 14 से 17 जून के दरमियान, और इसमें जो 4 सेशन अहम होते हैं और उसके हवाले से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखना है या नहीं रखना, इस हवाले से अहम फैसले मुतवक्के थे। और जिसके ऊपर हमने देखा कल ही पाकिस्तान के अंदर ये काफ़ी हद तक जिसे कह लें कि प्री मैच्योर सेलिब्रेशन या कुछ ऐसी खबरें आती रही जिसमें ये तासुर वाज़ेह तौर पर दिया गया और बड़े ज़िम्मेदारान लोगों की जानिब से दिया गया कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया है। अलबत्ता खुश आइन बात यह है कि पाकिस्तान फ़िलहाल तो ग्रे लिस्ट में है, लेकिन इसके साथ साथ नज़र में रखा है और FATF ने तमाम इक़दाम जो पाकिस्तान ने इन 3 या 4 सालों के टेन्योर में किए हैं, जो FATF के हवाले से जो FATF ने दिए थे पाकिस्तान को कि इन नुकात के ऊपर आपको अमल दरामद करना होगा, उस हवाले से पाकिस्तान ने वो इक़दामात फौरी तौर पर किए हैं। और काफ़ी हद तक जो FATF है उसने इजहार इत्मीनान किया है और साथ में यह भी कहा है, कल FATF के प्रेसिडेंट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने जिस तरह से इक़दामात किए हैं और जिस तेज़ी के साथ इक़दामात किए हैं, जिस मौसर अंदाज से ये इक़दामात किए हैं, वो काबिल सताइश है। और यही वजह है कि जो दीगर ऐसे जो नुकात है, अब मज़ीद किसी भी ऐसे नुक्ते के ऊपर अमल दरामद करने की ज़रूरत नहीं है। ताहम ये फैसला किया गया है FATF की जानिब से कि पाकिस्तान अभी ग्रे लिस्ट में रहेगा, पाकिस्तान के ऊपर नज़र को बरकरार रखा जाएगा, लेकिन एक जायज़ा मिशन पाकिस्तान आएगा और वही इन तमाम इक़दामात को इम्प्लीमेंटेशन उनकी देखेगा, ग्राउंड रियलिटीज़ देखेगा और उसी की बिना के ऊपर यह फैसला कर लिया जाएगा हतमी तौर पर कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। अच्छी पेशरफ्त है पाकिस्तान की खारजा अमूर के हवाले से, पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, और इसके अंदर यकीनन किसी एक का नहीं, तमाम इस मुल्क का क्रेडिट जाता है, इस मुल्क के इदारों को जाता है, इस मुल्क की सियासी जमातों को जाता है, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, चाहे वो नई मखलूत हुकूमत हो या फिर अफवाज पाकिस्तान, सभी ने मिलकर किरदार अदा किया है। क्योंकि अगर ये अच्छी पेशरफ्त है, अगर इस नहज के ऊपर हम पहुंचे हैं, इन इक़दामात को हमने बेहतर अंदाज में अगर किया है, तो इसके अंदर पाकिस्तान का ही फ़ायदा है। पाकिस्तान अगर इस चीज़ से बाहर निकल आता है, जो कि अभी वाज़ेह तौर पर हमें नज़र भी आ रहा है, लेकिन इसका बाकायदा जो ऐलान है वो एक जायज़ा मिशन के बाद ही हमारे सामने आ जाएगा, तो पाकिस्तान की खारजा अमूर के हवाले से और पाकिस्तान की इस मईशत के लिए बड़ी अच्छी खबर ये साबित होगी। इस तमाम सूरत हाल में आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे FATF के हवाले से, FATF के नुकात के हवाले से, पाकिस्तान के लिए ये सफ़र कितना चैलेंजेस रहा, पाकिस्तान माजी में भी FATF की इन लिस्टों का हिस्सा रहा है, लेकिन कितना टफ टाइम इस बार मिला है या कितना पहले मिल चुका है या पहले बड़ा आसान था और इस बार अगर मुश्किलात थी तो क्यों वो मुश्किलात पेश आई हैं, सिफारती तौर पर हमारी क्या मौसर अंदाज में पॉलिसी उस तरह से नहीं हो सकी है, कहाँ पर हमारी खामियाँ थी, कमियाँ थी, इन तमाम नुकात के हवाले से बात करेंगे। और यकीनन FATF के रवैयों के ऊपर भी हम बात करेंगे कि किस तरह से जो पाकिस्तान ने जो इक़दामात किए हैं और जिस तेज़ी के साथ किए हैं और जो इक़दामात पाकिस्तान से करवाए गए हैं, क्या वो दीगर ऐसे जो मुल्क जो FATF के ऊपर अपना असर रसूख रखते हैं, क्या उनके ममालिक में ख़ुद ऐसे नुकात पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते हैं। इन तमाम अमूर के ऊपर बात करेंगे और इन तमाम अमूर के ऊपर बात करने के लिए हमें फ्रांस से वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार यूनुस खान साहब ने। यूनुस साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। यूनुस साहब, आप इस तमाम चीज़ों को कवर करते रहे FATF के हवाले से, आपने पहले भी गालिबन 1 से 2 माह पहले ये कह दिया था कि काफ़ी कवी इम्कानात हैं कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाएगा। FATF इस हवाले से देख रहा है और पाकिस्तान ने जो इक़दामात किए हैं, इज़हार इत्मीनान किया जा रहा है FATF के हवाले से, तो कैसे देखते हैं इस तमाम टेन्योर को आप और इस फैसले को बिलखसूस जो कल हमारे सामने आया है FATF का पाकिस्तान के हवाले से? जी, लेकिन कल का जो फैसला है वो पाकिस्तान के हवाले से खुश आइंद है। जून 2018 में पहली दफ़ा ये जो इस टेन्योर में पाकिस्तान को FATF में ग्रे लिस्ट में डाला गया था जी। और उसके बाद FATF का जो इजलास होता है वो हर साल 4 महीने के बाद होता है, हर अप्रैल, जून और अक्टूबर में इसका इजलास होता है। सही। ज़्यादातर इनका जो इजलास होता है वो पेरिस में FATF के हेडक्वार्टर में होता है। ये पहली बार हो रहा है कि इस दफ़ा बर्लिन में इसका इस इजलास को मुनक्कद किया गया है और ये पहला इजलास था जिसमें पाकिस्तान से डू मोर का नहीं कहा गया है, पाकिस्तानी इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार किया गया है और FATF के सदर ने पाकिस्तानी इक़दामात की सताइश भी की है और उनका कहना था कि एक टेक्निकल कमेटी पाकिस्तान जाएंगी और उन कवानीन का जायज़ा लेगी जो पाकिस्तान ने FATF के हवाले से उठाए हैं और उसके बाद
اکتوبر کے اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا جائے گا، تو میرے خیال میں تو پاکستان کے لیے انتہائی خوش آئند بات ہے کہ پاکستان کو ڈو مور نہیں کہا جا رہا، اور پاکستان کے جو پروگرس ہے اس کی جو ہے انہوں نے نہ صرف ستائش کی ہے بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم مزید کچھ پاکستان سے اقدامات کی توقع نہیں کرتے، پاکستان نے بہتر کارکردگی دکھائی ہے۔ صحیح۔ اچھا ساتھ میں مجھے یہ بتائیے گا، کیونکہ پہلے ہم نے دیکھا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت رہی اس میں سے سب سے پہلے ہمیں 27 نکات ملتے ہیں، ان کے اوپر 26 پر عمل درآمد کر لیا جاتا ہے، لیکن بہرحال گرے لسٹ سے ہمیں نہیں نکالا جاتا۔ پھر ضمناً اور نکات ہمیں دیے جاتے ہیں 34 جو کہ مجموعی طور پر ہو جاتے ہیں، جس میں سے یہ کہا گیا کہ 32 نکات کے اوپر آپ نے عمل درآمد کر لیا ہے، لیکن اب بہرحال فیٹف کے صدر کی جانب سے کہا گیا کہ اب کسی بھی نکات کے اوپر عمل درآمد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے پہلے بھی اس وقت کے وزیر خارجہ یہ کہتے رہے کہ اب ہمیں نکل جانا چاہیے تھا، 27 میں سے 26 نکات کے اوپر تو عمل درآمد ہم نے کیا ہے، تو فیٹف کا رویہ ہمارے ساتھ مناسب نہیں ہے۔ یہ واضح کر دے فیٹف اپنی پوزیشن کہ وہ ٹیکنیکل ہے یا پھر سیاسی طور پر اثر رسوخ رکھنے والا ادارہ ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو فیصلہ یہ کیا گیا ہے پاکستان کے نکات کے حوالے سے، تو یہ واقعی حقیقت کے اوپر مبنی ہے، اور اب اس کے اوپر مزید جب جائزہ مشن آئے گا تو کوئی اثر رسوخ استعمال نہیں ہوگا اور پاکستان کو واقعی باضابطہ اعلان کر دیا جائے گا؟ دیکھیں، میں آپ کو اس میں ایک ٹیکنیکل بات آپ کو میں بتاؤں کہ چاہے فاٹف ہو، فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس ہو، یورپین پارلیمنٹ ہو یا یونائٹڈ نیشن ہو، یہ جو بڑے ادارے ہوتے ہیں اس میں بین الاقوامی اثر و رسوخ اور لابنگ بہت ضروری ہوتی ہے۔ فروری میں جو اجلاس ہوا تھا اس ٹائم پی ٹی آئی کی حکومت تھی، اور تحریک انصاف نے جتنی بھی اقدامات کا کہا گیا تھا اس میں تقریباً اکثر پہ انہوں نے عمل درآمد کروایا تھا۔ میں نے وہاں پر بھی ایک یہ بات جب رپورٹنگ کی تھی تو میں نے یہی بات کی تھی کہ پاکستان نے اقدامات تو کیے قانون کے حوالے سے، پاکستان نے لیکن پاکستان نے سفارتکاری نہیں کی تھی، اور ان تمام امور میں آپ نے سفارتکاری اور لابنگ ضروری ہوتی ہے۔ اس دفعہ جو ہم جو ڈفرنس دیکھ رہے ہیں، جو تبدیلی دیکھ رہے ہیں، اس میں ہماری جو سب سے زیادہ مخالفت فاٹف میں ہوتی تھی وہ یورپ سے ہوتی تھی، فرانس کے حوالے سے ہوتی تھی، جرمنی کے حوالے سے ہوتی تھی، یورپ کے اہم ممالک کی طرف سے ہوتی تھی۔ اس دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ سفارتکاری کے طور پر پاکستان نے یورپ کو نہ صرف انگیج کیا ہے بلکہ اعلیٰ سطح وفد یہاں پہ آیا ہے، یہاں پہ ملاقاتیں کی ہیں، اور کوشش کی ہے کہ پاکستان فاٹف کے حوالے سے یورپ کو اپنا ہم نوا بنائے۔ فاٹف کا جو صدر تھا جس نے اپنی 2 سال مدت پوری کر لی ہے، جو کل کے اجلاس کے بعد یہاں پہ اب سنگاپور کے جو ہے یہاں پہ فاٹف کے صدر بنے، تو اس سے پہلے وہ جرمنی کے صدر تھے جو 2 سال انہوں نے کی ہے۔ اس کے علاوہ برلن میں اس دفعہ اجلاس ہوا، اور اس دوران جرمن کی وزیر خارجہ کا پاکستان آنا یہ پاکستان کی بہترین سفارتکاری ہے۔ فرانس جو تھا ان کے تحفظات تھے، اس حوالے سے بھی بیک ڈور ڈپلومیسی کی گئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سفارتکاری کی کمی تھی، جو پچھلا فروری کے اجلاس تھا، اگر سفارتکاری کی جاتی تو اس وقت بھی بہتر نتائج حاصل کی جا سکتے تھے، لیکن اس دفعہ جو سفارتکاری ہے وہ بہتر تھی۔ بلاول بھٹو اور ہناکر نے بھی اس میں بیک ڈور ڈپلومیسی میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا، اور یہاں پہ لوگوں کو نہ صرف انہوں نے انگیج کیا بلکہ پاکستان کے حوالے سے انہوں نے مدد کی بھی اپیل کی تھی، جس کے ہم مثبت اثرات کل کے پریس کانفرنس میں دیکھ سکتے ہیں۔ صحیح۔ اچھا ساتھ میں مجھے بتائیے گا، جائزہ مشن آنے کی بات جو کی گئی ہے فیٹف کے حوالے سے کہ ایک مشن جائے گا اور وہ ان تمام عملی اقدامات کو دیکھے گا وہاں جا کر، تو یہ وفد کی کوئی تاریخ واضح طور پر سامنے آ چکی ہے کہ وہ پاکستان کب آئے گا ان کا مشن؟ دیکھیں، وفد کی کوئی بھی تاریخ کا ابھی تک تو اعلان نہیں کیا گیا ہے، لیکن انہوں نے یہ بات ضرور کی ہے کہ جلد از جلد جائے گا، اور اس کے جو فریم ورک ہے، ٹائم فریم ورک ہے، چونکہ اگلا اجلاس اکتوبر میں ہوگا، تو اس سے پہلے یہ جو وفد ہے وہ آئے گا، تاکہ اکتوبر کے اجلاس میں پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ فائنل فیصلہ کیا جائے۔ تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ اکتوبر سے پہلے ایک وفد آئے گا، اس کے بعد وہ اپنے سفارشات پیش کرے گا، اکتوبر میں اس حوالے سے ساری ڈیٹیل بات چیت کی جائے گی۔
اور ایسی صورتحال میں جب پاکستان جو ہے ایک مجموعی طور پر جس ملک کے اندر معاشی طور پر کافی پالیسیز کے اوپر عدم استحکام ہے، معاشی بحران کا سامنا ہے، اور ایسے میں اس خبر کا آ جانا اور یقینی طور پر ابھی واضح طور پر جو چیزیں جو سامنے آئی ہیں فیٹف کے حوالے سے وہ یہی ہے کہ باضابطہ طور پر جو اعلان ہے وہ اس مشن کے بعد ہو جائے گا، نکات تو ڈو مور کا مطالبہ نہیں کیا گیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیٹف کے اس پریس کانفرنس کے بعد پاکستان کی جو معیشت ہے یا انٹرنیشنل جو انویسٹر ہے وہ کس حد تک مطمئن ہو سکے گا پاکستان میں اپنی سرمایہ کاری کے لیے؟ لیکن گرے لسٹ میں جب آپ کسی بھی ملک کا نام آتا ہے، اس ٹائم بہت سے ممالک گرے لسٹ میں شامل ہیں، تو آپ کی بینکنگ سیکٹر پہ اس کا بہت اثر پڑتا ہے۔ بین الاقوامی ممالک کے ساتھ جب آپ معاہدے کرتے ہیں اس پر اس کا بہت اثر پڑتا ہے۔ آئی ایم ایف سے آپ جب قرضہ لیتے ہیں تو ان کی شرائط بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ مجموعی طور پر اس کی جو اہمیت ہے ہماری معیشت کے لیے، اس پر ہماری معیشت پہ اس کا بہت برا اثر پڑتا ہے۔ آپ کے ساتھ کسی بھی ملک کی جو لین دین ہوتی ہے وہ متاثر ہوتی ہے، جو منی ٹرانسفر ہوتی ہے بینکنگ کے ذریعے وہ اس سے متاثر ہوتی ہے۔ تو جب یہ فیصلہ ہے تو ہمارے ملک کے حوالے سے یہ ہمارے ملک کی معیشت پر اس کا انتہائی مثبت اثر پڑے گا، اور آئندہ چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے حوالے سے ہماری معیشت میں بھی آپ کو بہتر اشارے ملیں گے۔ اچھا، ساتھ میں اپنے ناظرین کے لیے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ وہ ایسے کون سے اہم نکات تھے جن کے اوپر پاکستان کو کہا گیا تھا کہ آپ نے عمل درآمد کرنا ہے، اور پاکستان نے ان تمام نکات کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ کیا ہے؟ اہم نکات ان میں سے کیا تھے؟ دیکھیں، اس میں تو بیسیکلی جو فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس ہے اس کا کام یہ ہے کہ جو فنانس ٹیرس فنانس ہے اس کو روکنا ہے، دہشت گردوں کو جو منی لانڈرنگ اور روک تھام ہے۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ جو پاکستان بنیادی طور پر دہشت گردوں کو جو مالی مدد ملتی ہے اس کے اوپر کام کرے۔ اس میں بہت سے سیکٹرز تھے، اس میں بینکنگ کا شعبہ تھا، ہنڈی کا شعبہ تھا، پھر دہشت گردوں کے ساتھ جو تعلقات تھے اس حوالے سے بھی جو بعض افراد کے، اور پھر دہشت گرد کیسے آپریٹ کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اس پر بھی نظر رکھنے کی بات کی گئی تھی۔ تو بنیادی طور پر یہ دہشت گردوں کو فنڈنگ روکنے کے لیے یہ اقدامات یہ کرتی ہے، یہ دنیا بھر میں اس حوالے سے، اور دہشت گرد کسی بھی حوالے سے جب فنڈ حاصل کرتے ہیں تمام ان چیزوں کے اوپر ان کی نظر تھی۔ اس حوالے سے انہوں نے حکومت پاکستان سے کہا تھا کہ دو چیزیں انہوں نے دی تھی۔ جی، پہلی بات یہ ہے کہ جو دہشت گردوں کو دی جانے والی فنڈ ہے اس کے اوپر نظر رکھے اور ان کے اوپر ان کو بند کیا جائے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ملک کے اندر ایسے قوانین بنائے جائے جس سے ان کی حوصلہ شکنی ہو۔ تو پاکستان کے پارلیمان نے کئی اس حوالے سے بل بھی بنائے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے ایسے افراد جو کہ اس چیزوں میں ملوث رہے ان کو سزائیں بھی دی گئی ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ یونس خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہی رہیے، دیگر بھی نکات جو فیٹف کے حوالے سے ہیں اس کے اوپر ہم گفتگو کریں گے۔ ناظرین، اگر یہاں وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کر رہے ہیں فیٹف کے حوالے سے کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنا ہے یا نہیں رکھنا۔ اس حوالے سے کل فیٹف کے پریزیڈنٹ نے ایک میڈیا پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ پاکستان نے بہترین اقدامات کیے ہیں، جو نکات ہماری جانب سے پیش کیے گئے تھے ان کے پر پاکستان نے منوان جو ہے عمل درآمد کیا ہے، اور اس حوالے سے ان تمام نکات کو دیکھنے کے حوالے سے گراؤنڈ ریالٹیز جانچنے کے لیے ایک فیٹف کا جائزہ مشن پاکستان آئے گا، اور وہ دیکھے گا تمام اقدامات کو، اور اسی کی بنا کے اوپر پھر ایک باضابطہ اعلان کر دیا جائے گا کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال دیا جائے۔ ان تمام نکات کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اور ہمیں فرانس سے ویڈیو لنک پر جوائن کیا اور سینئر صحافی تجزیہ کار یونس خان صاحب نے۔ یونس صاحب، بریک میں جانے سے پہلے بھی اسی حوالے سے بات ہو رہی تھی، مجھے یہ بتائیے گا، آپ چونکہ آگے بڑھتے ہیں اور محرکات کے اوپر بات کر لیتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو فیٹف کی جانب سے جن نکات کے اوپر ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ نے عمل درآمد کرنا ہے ان میں بینکنگ سسٹم ایک اہم ایک مین چیز تھی، یہ وجہ کیا بنی؟ کیا ہمارا بینکنگ سسٹم پہلے سے اتنا منظم نہیں تھا؟ سوال یہ ہے کہ ہم فیٹف کی گرے لسٹ میں گئے ہی کیوں، اور پہلے سے اقدامات ہم نے کیوں نہیں ایسے کر رکھے تھے؟ کیونکہ ماضی میں بھی ہم جاتے رہے ہیں اور ماضی میں یہ چیزیں اس طرح سے ہمیں نہیں ملی جو چیلنجز ہمیں 3 یا 4 سالوں میں ملے ہیں، تو ہم کیوں بہتر نہیں کر سکے اپنے بینکنگ سسٹم کو؟
جی देखिए, यहाँ पे आपको बताते चलें कि इसके बहुत ज़्यादा मुहर्रकात इन्होंने अचानक से फाटफ के ग्रे लिस्ट में नहीं डाला गया था पाकिस्तान को। जी। इससे पहले पाकिस्तान को खबरदार किया जाता रहा है और मुख्तलिफ उमूर पर उनको बताया गया है कि आप इस हवाले से काम करें। बैंकिंग के हवाले से हमारे जो मनी टेररिज्म के हवाले से कवानीन थे वो इंतहाई कमज़ोर थे, हुंडी के हवाले से भी हमारे यहाँ मसाइल थे। इसके अलावा हमारे यहाँ पे कानून साज़ी नहीं की गई थी, ऐसे जराइम के हवाले से सज़ाएँ नहीं दी जाती थी। तो ये ऐसे उमूर थे जिसके हवाले से फाटफ को तशवीश थी और इस हवाले से वक़्तन-फ़वक़्तन, गाहे-बगाहे वो हुकूमत पाकिस्तान को आगाह करते रहे कि वो इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान इक़दामात करे। लेकिन अफ़सोस के साथ यही कहा जाता है कि हम लोगों ने उसको सीरियस नहीं लिया और जब पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट में डाला गया, उसके बाद हमने स्टेप बाय स्टेप इक़दामात करना शुरू किए और पिछले कुछ महीनों में हमने इस हद तक इक़दामात किए जो कि जिससे फाटफ मुतमईन हो सकी है। तो ये एक लंबा प्रोसेस था, इसमें बहुत से हमारे मुल्क की तरफ से भी कोताही की गई थी। फाटफ में डालने से पहले पाकिस्तान को कई दफ़ा मुताला किया गया था कि वो इन इक़दामात पर काम करे। सही। अच्छा, फिर साथ में मुझे ये बताइएगा, जब माज़ी में भी पाकिस्तान को इसी तरह लिस्ट में डाला गया है, तो माज़ी में हमने देखा है कि ये साल या 1.5 साल से ज़्यादा अरसा नहीं चला है, पाकिस्तान को फिर फ़ौरी तौर पर डी लिस्ट कर दिया जाता था। मगर इस बार जो है वो काफ़ी चैलेंजेस का सामना रहा। तो आप क्या समझते हैं कि सिफारती सतह के ऊपर पॉलिसीज़ हमारी इस तरह से बिल्कुल एक मुनज़्ज़म सूरत में नहीं थी? हमारे जो दीगर यूरोपीय दुनिया है उनके साथ ताल्लुकात हमारे इन 3 या 4 सालों में बेहतर नहीं थे? इसी बिना के ऊपर हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ा? बिल्कुल, कोई भी बड़े इदारे होते हैं उसमें सफारतकारी लॉबिंग बहुत अहम मानी जाती है और इस हवाले से आपको 2 ट्रैक पर काम करना होता है। एक कानून साज़ी करनी होती है, उनके वो जो इक़दामात आपसे कहे गए वो आपने जो है ना उसकी तकमील करनी होती है। तो दूसरी तरफ आपने लॉबिंग भी करनी होती है, आपने अपना ग्रुप भी बनाना होता है और आपने सफारतकारी के ज़रिए दुनिया को बताना है कि जो आप हमसे माँग रहे हैं, हम कर रहे हैं, लेकिन हमारे ये भी मसाइल हैं। और उस हवाले से जब तक आप अपनी बात बेहतर तौर पर सफारतकारी के ज़रिए, लॉबिंग के ज़रिए दुनिया तक नहीं पहुँचाते, दुनिया आपकी बात नहीं सुनेगी। फाटफ हो गया, जिस तरह मैंने पहले कहा, अक़वाम मुत्तहिदा हो गया या यूरोपियन पार्लियामेंट हो गया, ये ऐसे इदारे हैं जहाँ पे बैनुल-अक़वामी ताकतों का जो असर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और उस हवाले से बाज़ दफ़ा मेरिट से हटकर भी फैसले किए जाते हैं और उस हवाले से आपको बैनुल-अक़वामी ताकतें हो गई, यूरोपियन यूनियन हो गया, बड़ी ताकतें हो गई, उनको अपने लॉबिंग ज़रूर करनी होती है क्योंकि ये लोग फैसलों पर असरअंदाज़ होते हैं। सही। अच्छा, फिर मुझे साथ में ये भी बताइएगा कि जिस तरह से आपने कहा कि जो लॉबिंग है वो बड़ी असरअंदाज होती है और करनी चाहिए सिफारती तौर के ऊपर आपको पॉलिसी, अगर आप ऐसी लिस्ट वगैरह से बचना चाहते हैं। लेकिन जहाँ तक नुकात की बात हो रही है, जहाँ तक जायज़ा मिशन भेजने की बात हो रही है, तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान ने इन नुकात के ऊपर ऐसे अमल दरामद अब कर लिया है, एक मैकेनिज़्म की सूरत किया है और एक मैकेनिज़्म भी बना लिया है कि हुकूमतें बदलती रहें, चेहरे तब्दील भी होते रहे, लेकिन एक सिस्टम एक ऐसा वजूद में आ गया है और अब ये चलता रहेगा, इसके अंदर कोई रिवर्स जो गियर है वो लगता हुआ हमें नज़र नहीं आएगा। आप समझते हैं कि ऐसा मैकेनिज़्म पाकिस्तानी इदारों ने अब बना लिया है? मैकेनिज़्म बन गया है, कानून साज़ी हो गई है, लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या आया इन कवानीन पर अमल दरामद भी होता दिखाई देगा कि नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अगर जो कवानीन बने हैं दहशतगर्दी के फ़िनांस को रोकने के लिए, अगर उस पे अमल किया जाता है तो पाकिस्तान को आइंदा के लिए ग्रे लिस्ट में कभी भी नहीं डाला जा सकता। लेकिन अगर इन कवानीन पर अमल होता दिखाई नहीं दे तो ये इसमें मुस्तक़बिल में भी दोबारा नाम
आ सकता है, इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि कवानीन नाफ़िज़ करना, उन पे अमल करना ये एक और चीज़ होती है, कवानीन का होना ये दूसरी बात है। तो यहाँ पे फाटफ के हवाले से ये छोटी माँग रहे हैं कि जो कवानीन आपने पार्लियामान से इंसदादी दहशतगर्दी के हवाले से, फ़ाइनेंसिंग के हवाले से जो आपने पास करवाए हैं फाटफ की सिफ़ारिशात पे, तो उस पर हमें अमल दरामद भी होता दिखाई देना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है। और बाज़ ऐसे ममालिक भी हैं यूरोप के जिनको इन्होंने ग्रे लिस्ट में रखा है और फिर बाद में निकाल देते हैं। तो कवानीन साज़ी के हवाले से यहाँ पे चेक रखा जाता है। पाकिस्तान अगर निकल भी जाता है तो वो तकरीबन तमाम दुनिया की रिपोर्टें इनकी जो ज़िली इदारे हैं एशिया स्पेसिफिक, ये हर 2-3 महीने के बाद जो रिपोर्टें जारी करती है, तो उस बुनियाद पर फिर ये फैसला करती है। तो हमें इस हवाले से मुहतात रहना होगा, जो कवानीन साज़ी की है, उस पे अमल दरामद को यकीनी बनाना होगा मुस्तक़बिल में, ताकि हम मुस्तक़बिल में दोबारा फाटफ की ग्रे लिस्ट में ना आएँ। और आईएमएफ के हवाले से भी ये फैसला कितना मुस्बत साबित रहेगा, क्योंकि हम आईएमएफ के प्रोग्राम में भी हैं और ग्रे लिस्ट से मुतालिक ऐसा फैसला आ जाना तो आप समझते हैं कि काफ़ी हद तक मुस्बत साबित होगा और जो चैलेंजेस आईएमएफ की जानिब से हमें दरपेश है उनमें भी अब आसानी पैदा होती हुई नज़र आएगी। जी, बिल्कुल देखिए इस वक़्त तो हम ग्रे लिस्ट में ही हैं और अक्टूबर में हम ग्रे लिस्ट से निकलेंगे। जी। लेकिन ग्रे लिस्ट से जब आप निकलते हैं तो बैनुल-अक़वामी इदारे चाहे आईएमएफ हो, वर्ल्ड बैंक हो, इनकी जो शराइत होती है वो नरम हो जाती है, क्योंकि जब तक आप ग्रे लिस्ट में हो तो आपके ऊपर जो पाबंदियाँ हैं और जो बैंकिंग सेक्टर वो उनकी वजूहात की वजह से जो शराइत होते हैं वो इंतहाई सख्त होते हैं। लेकिन जब आप ग्रे लिस्ट से निकल जाते हैं तो वो शराइत में नरमी हो जाती है और नरम शराइत पे आपको न सिर्फ कर्ज़े मिलते हैं बल्कि इस हवाले से माशी तौर पर आपकी एक तरह की गारंटी भी इनको होती है कि इनके लिए कोई मसाइल नहीं है। तो आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, इसके अलावा जो दुनिया के ममालिक हैं वो आपके साथ माशी तौर पर बेहतर तौर पर वो उनका रवैया होता है और वो बेहतर तौर पे आपके साथ कारोबार भी करते हैं। अब जब आप ग्रे लिस्ट में हैं तो आपको जो मनी ट्रांसफर होती है उसके ऊपर कई पाबंदियाँ होती हैं और उस हवाले से ख़ास रकम से ज़्यादा जब वो पैसे भेजे जाते हैं तो उसको कई पाबंदियों से गुज़र कर फिर वो बड़ी मुश्किलात के बाद पाकिस्तान के पास पहुँचती है या पाकिस्तान से बाहर जाती है। तो इस हवाले से अगर हम ग्रे लिस्ट से निकलते हैं तो हमारे मुल्क की मईशत के लिए बहुत बेहतर है और हम जो मुआहदे करेंगे जो बैनुल-अक़वामी ताकतों के साथ या बैंकिंग के सेक्टर में, तो वो उसमें भी हमें काफ़ी आसानियाँ होंगी। सही। अच्छा, आपने तमाम चीज़ों को बड़ा कवर किया है और अभी भी कवर कर रहे हैं। तो आप बताइएगा कि फैटफ का रवैया जो पाकिस्तान के हवाले से रहा, आप समझते हैं कि गैर जानिबदार रहा? मैं मुकम्मल तौर पे तो ये मैं नहीं कह सकता हूँ कि गैर जानिबदार रहा, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि बाज़ ममालिक की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ जो लॉबिंग की गई थी, वो इंतहाई मज़बूत थी, वो करामद रही और यही वजह बनी पाकिस्तान एक लंबे अरसे तक ग्रे लिस्ट में रहा है। के मुकाबले में पाकिस्तान ने उस तरह की सफारतकारी नहीं की कि उनका जवाब बेहतर तरीके से दिया जाए। सफारतकारी के मैदान में हमने हम साल एक के अंदर हम पिछले में हम देखते कि हमने कमज़ोरी दिखाई, लेकिन अमली जो इक़दामात किए गए थे, जो हमसे इक़दामात माँगे गए थे, उस पर काम ज़रूर किया गया था। दुनिया में जितने भी ये बड़े इदारे हैं, चाहे अक़वाम मुत्तहिदा हो या यूरोपियन पार्लियामेंट या फाटफ, इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे ग्रुप्स काम करते हैं, लॉबिंग काम करते हैं, लॉबिंग फर्म्स काम करती हैं और मुख्तलिफ ममालिक के हवाले से मुख्तलिफ ग्रुप तश्कील दिए जाते हैं। पाकिस्तान के हवाले से हमारे हमसाया मुल्क इंडिया है, उसकी कोशिश रही है कि पाकिस्तान के लिए फाटफ में मसाइल पैदा किए जा सके और फाटफ में उनकी एक मजबूत ग्रुप मौजूद है। और आपको मैं बताता चलूँ कि सिंगापुर का जो अभी सिंगापुर से उन्होंने जो सदर नॉमिनेट किया अगले 2 साल के लिए, वो भी इंडियन नजाद है। तो आप देख सकते हैं कि फाटफ में इंडियन हुकूमत की एक बहुत मजबूत लॉबी काम कर रही थी और उस हवाले से भी हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ा था और जिसकी वजह से पाकिस्तान को इतना अरसा फाटफ में ग्रे लिस्ट में रहना पड़ा।
تو یعنی پھر آپ کی باتوں سے جو مجھے لگا وہ یہ کہ جو فیٹف ہے، اگر ہم بات کریں اصولوں کی، تو پھر اصول تو نظر نہیں آتے ہیں۔ اگر اصولوں کی بنیاد کے اوپر بھی ہوتا تو ہم نے بھارت میں دیکھا کہ جس طرح سے ایٹمی ہتھیاروں کا جو مواد ہے وہ ہمیں ایک عام پبلک کی سطح کی حد تک ہمیں آتا ہوا نظر آیا۔ ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے کافی چیزیں سامنے آئیں، اور ایسی تمام چیزیں ہیں جو بھارت کے اندر ہمیں نظر آتی ہیں، تو وہاں پر فیٹف کا رویہ کچھ اور ہو جاتا ہے۔ لیکن پاکستان کے حوالے سے یہاں پر چونکہ ایک لابنگ اس طرح سے منظم نہیں ہے، پاکستان کی جانب سے رد عمل نہیں دیا جاتا، تو ویک ہے پاکستان اس لحاظ سے۔ اس لیے انڈیا یہ چاہتا ہے کہ فیٹف کے ذریعے پاکستان کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے یا پھر دیگر یورپی ممالک، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، بلکہ جو ایٹمی مواد کی جو فروخت ہے اس حوالے سے میں نے خود فاٹف کے صدر سے سوال بھی کیا تھا، اور ان کا جواب یہی تھا کہ ہم ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد ہی ہم جو ہے کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ لیکن اگر ہم مذہبی شدت پسندی کی بات کریں تو اس وقت دنیا بھر میں اگر کسی خطے میں سب سے زیادہ مذہبی شدت پسندی ہے، ایکسٹریمزم ہے، ہندو ایکسٹریمزم ہے، تو وہ انڈیا میں ہے۔ اور لیکن وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اقلیتوں کے مسائل میں اضافہ ہوا ہے، ہندو ایکسٹریمزم میں اضافہ ہوا ہے۔ انڈیا جو ایک سیکولر ملک کے حوالے سے جانا چاہتا تھا، اب یورپ میں اس کو ایک ہندو انتہا پسند ریاست کے طور پر جانا جاتا ہے، لیکن ان کو فنڈنگ کے حوالے سے سوالات جو ہے وہ فاٹف میں ایسے نہیں اٹھائے جاتے جس طرح پاکستان کے حوالے سے اٹھائے گئے ہیں۔ تو اس کی بنیادی جو وجہ ہوتی ہے ان کی وہی ہے کہ وہ لابنگ ان کی مضبوط ہے، ان کی معیشت بڑی ہے، اور یورپین ممالک اور ویسٹ کے ساتھ ان کے جو تعلقات ہے اس وجہ سے وہ گرے لسٹ میں نہیں آئے، ورنہ جو سچویشن چل رہی ہے فنانس ٹیررزم کے حوالے سے، وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں، یہاں پر یورپ میں بھی میڈیا میں رپورٹ ہوتی ہے کہ وہاں پہ ہندو ایکسٹریمزم کے لیے بہت زیادہ فنڈنگ جو ہے وہ مل رہی ہے، اور جو اقلیتیں ہیں وہاں پہ متاثر ہو رہی ہے، اور آئے روز ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اقلیت ہے ان کے مسائل میں انڈیا میں اضافہ ہو رہا ہے، صحیح۔ لیکن ان کے خلاف وہ اقدامات ہم نظر نہیں آ رہے ہیں جو کہ دوسرے ممالک کے خلاف اٹھائے تو جائیں۔ پھر اس بیان کی کافی حد تک یقینی صورتحال تو ہمارے سامنے آ جاتی ہے نا، کہ جو کہ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ فیٹف کو اپنی پوزیشن واضح کرنی ہوگی کہ وہ ٹیکنیکل ادارہ ہے، تکنیکی بنیادوں کے اوپر یہ چیزیں دیکھتا ہے، اصولوں کی بنیاد کے اوپر دیکھتا ہے، یا پھر سیاسی سطح کے اوپر جو باتیں آپ بتا رہے ہیں لابنگ کے حوالے سے یا مفاد کے حوالے سے، چونکہ بھارت کی مارکیٹ بڑی ہے، تو یہ اس حوالے سے تو پھر یہ طے ہو گیا کہ فیٹف کو سیاسی پرپس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور کیا گیا ہے پاکستان کے اگینسٹ۔ دیکھیے جتنی بھی بڑی طاقتیں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ یہی کچھ ہوتا ہے بڑے اداروں میں۔ میں آپ کو مسئلہ کشمیر کا بتا دیتا ہوں، فلسطین کا بتا دیتا ہوں۔ اقوام متحدہ میں اس کے حوالے سے قراردادیں آئی، کیا اس کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے کہ نہیں؟ اگر نہیں ہوا ہے تو کیا اس کی وجوہات ہم سب کے سامنے ہیں؟ تو یہ ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دی ہے، یہی چیزیں ہم دوسرے اداروں میں، چاہے فاٹف ہو، چاہے یورپین پارلیمنٹ ہو، ان میں بھی یہی چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے۔ اگر اس حوالے سے انجسٹس ان کو کہا جاتا ہے کہ جو بعض دفعہ بعض قوتیں اپنی مفادات کے لیے چھوٹے ممالک کے ساتھ زیادتی کر جاتی ہے، جسٹس نہیں ہے۔ اس بات میں بہت حد تک سچائی ہے، لیکن ہماری اپنی کمزوریاں بھی ہے، وہ ہماری کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور اس کے حوالے سے پھر ان ممالک کو بلیک میل کیا جاتا ہے۔ سے اچھا ساتھ میں یہ بتائیے گا، کیونکہ فیٹف کی جانب سے جو نکات دیے گئے تھے ان کے اندر یہ منی لانڈرنگ بھی ایک اہم عنصر تھا، اس کے حوالے سے بھی ہمیں کہا گیا کہ آپ نے کام کرنا ہے، لیکن اگر یہی عنصر آپ دیگر ممالک کے اندر دیکھتے ہیں، سوئس اکاؤنٹس کا بہت زیادہ نام رہتا ہے، یو کے اس حوالے سے کافی چیزیں ہوتی ہیں، یہ تاثر ہے یو کے حوالے سے بھی کہ لوگ اپنا غیر قانونی پیسہ ہے وہاں پر ان کو تحفظ حاصل ہو جاتا ہے، یا کچھ ایسے دیگر عرب ممالک بھی ہیں جہاں پر تحفظ حاصل ہو جاتا ہے، تو وہاں پر فیٹف اس حوالے سے کیا کرتا ہے؟ یا اتنے ہی سخت قوانین موجود ہیں جو پاکستان کو دیے گئے تھے کہ آپ نے عمل درآمد کرنا؟ جی بالکل، آپ کو میں بتاتا چلوں کہ سوئٹزرلینڈ کو بھی گرے لسٹ میں رکھا گیا تھا، اور سوئٹزرلینڈ نے بینکنگ کے حوالے سے بہت سے قوانین میں تبدیلی کی ہے، اور آپ کو میں بتاتا چلوں کہ بہت سے پاکستانیوں کی سوئس میں، جس طرح ہم لوگ سوئس اکاؤنٹ کی بات کرتے تھے کہ ہمارے سیاستدانوں کے اشرفیہ کے یہاں پہ سوئس اکاؤنٹ ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے 80% جو اکاؤنٹ تھے وہ ختم ہو چکے ہیں، اور وہ مختلف ممالک، دوسرے ممالک میں شفٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ سوئس میں اب بینکنگ کے
حوالے سے اتنے دوستانہ ماحول یا قوانین جو پہلے تھے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ اس سوئٹزرلینڈ کو بھی گرے لسٹ میں رکھا گیا تھا، اور اس کے بعد جب انہوں نے قوانین میں تبدیلی کی ہے تو وہ اس کو نکال دیا گیا تھا۔ تو بنیادی طور پر جب کوئی بھی ملک ایسے قوانین کی ایسے قوانین کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، اور ایسے جول ہوں گے جہاں پہ فنانسنگ کے حوالے سے، بینکنگ سیکٹر کے حوالے سے مسائل ہوں گے، تو فاٹف اس کے خلاف ضرور کارروائی کرتا ہے۔ لیکن وہ جو مدت ہوتی ہے، جس طرح پاکستان کو 2018 میں رکھا تھا، آج 2022 تقریباً 4 سال ہو گئے اور ہم فاٹف میں رہے، تو اتنا عرصہ، لمبا عرصہ ان ممالک کو نہیں رکھا جاتا ہے، بلکہ 4 مہینے یا 8 مہینے کے اندر ہی ان کو گرے لسٹ سے نکال دیا جاتا ہے، جب وہ تھوڑے بہت بھی اقدامات دکھاتے ہیں۔ صحیح، درست ہو گیا۔ لیکن ساتھ میں پھر مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ایک جائزہ مشن آنے کی بات کی جا رہی ہے فیٹف کے حوالے سے، وہ آئے گا اور باضابطہ اعلان تبھی کیا جائے گا، گراؤنڈ ریالٹیز چیک کی جائیں گی، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو نکات کے اوپر جو کام دیا گیا تھا وہ تو پاکستان کی جانب سے کر بھی لیا گیا اور اس کے اوپر اظہار اطمینان بھی کیا گیا فیٹف کے حوالے سے، اب جو جائزہ مشن آئے گا کیا وہ بھی ان تمام چیزوں کو ایک دم سے پیچیدہ بنا سکتا ہے کہ دیکھیے آپ نے جو ایسے کالعدم تنظیمیں تھیں ان کے کارکنان کو، ان کے سربراہان کو آپ نے سزائیں دینی ہیں، ہم یہ دیکھیں گے کہ تمام جو آپشنز ہیں وہ ایگزاسٹ ہو چکے ہیں یا نہیں ہو چکے ہیں، کیا یہ بھی معاملہ نکل کر سامنے آ سکتا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جائزہ مشن ایک فارمیلٹی ہو سکتی ہے اور اس کے بعد جو ہے باضابطہ اعلان کر دیا جائے گا؟ زیادہ تر تو جو یہ اس طرح کے جو مشن ہوتے ہیں وہ ایک فارمیلٹی ہوتی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ فاٹف کے جو ذیلی تنظیمیں ہوتی ہیں، جس طرح ایشیا پیسیفک گروپ، وہ آلریڈی ان کے نمائندے ہمارے ملک میں موجود ہوتے ہیں، وہ گائے بگائے پاکستان کے حوالے سے جو اقدامات اور قانون سازی ہوتی ہے اس کے حوالے سے رپورٹ دیتے رہے، لیکن یہ ایک ٹیکنیکل ایشو ہے۔ اس کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی رپورٹ کیا تھا کہ پاکستان کے حوالے سے اس دفعہ 2 چیزوں پہ کام کیا جا رہا ہے۔ ایک تو پاکستان کو یا تو گرے لسٹ سے نکال دیا جائے گا، اگر گرے لسٹ سے نہیں نکلتے تو وہ یہ کہیں گے کہ پاکستان کے دوسرا جو آپشن ہے وہ پاکستان کے اقدامات پہ وہ مطمئن ہوں گے اور ایک وفد بھیجا جائے گا۔ تو یہ ان کا ایک سسٹم ہے، فارمیلٹی ہے، اور اس کے تحت جو دوسرا فیصلہ تھا، آپشن تھا، اس پہ بات کی گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اب فوراً ہم بجائے کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں نکالنے کے، ہم یہ کریں گے کہ جو ہم ایک رابطہ مشن ہے وہ بھیجیں گے، وہاں کے اقدامات کا جائزہ لے گی اور اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن جو رپورٹس پاکستان سے آتی ہے وہ ایشیا پیسیفک گروپ کے حوالے سے اور دوسرے جو ریویو گروپ ہوتے ہیں ان کے حوالے سے، تو وہاں پہ ان کے آلریڈی وہاں پہ ان کے احباب ہوتے ہیں جو کہ رپورٹس دیتے ہیں، اور اس حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا۔ تو میرے خیال میں یہ ایک فارمیلٹی ہے، اور پاکستان کو اکتوبر میں پاکستان کے لیے فاٹف کے حوالے سے ایک اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ اور اس چیز کا جو امیج ہے جو بنا ہے، کیونکہ جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں خود ان کے اوپر منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، ان کے بیٹے جو کہ ایک فیصلہ کن صوبے پاکستان کی آبادی کے تناسب سے سب سے بڑا صوبہ پنجاب، اس کے وزیر اعلیٰ ہیں، تو ایسی چیزیں بھی فیٹف کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں کہ دیکھیں کہ جن کے اوپر خود الزامات ہیں وہ چیف ایگزیکٹو ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ جو قانون سازی کی گئی ہے وہ کہیں ریورس ہی نہ کر لیں۔ تو اس حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ تحفظات ہیں فیٹف کو یا نہیں؟ نہیں، اس حوالے سے بالکل نہیں ہے کہ ان کے فاٹف کے جو تحفظات ہوتے ہیں وہ سیاسی نہیں ہوتے، وہ مذہبی انتہا پسندی کے حوالے سے ہوتے ہیں، دہشت گردی کے حوالے سے ہوتے ہیں، اور اگر ان میں سے کوئی بھی فرد جس کے بارے میں یہ شبہ ظاہر کیا جائے کہ وہ مذہبی شدت پسندی میں انوالو ہے، تو اس حوالے سے ان کے تحفظات ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن سیاسی افراد کے حوالے سے، اس طرح کی کیسز کی نوعیت کے حوالے سے ان کی کوئی بھی تحفظات موجود نہیں ہیں۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس نئی مخلوط حکومت آنے کے بعد کچھ نیب کے حوالے سے اور کچھ دیگر قوانین کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ریورس ہوئی ہیں، اور ان کا کہیں نہ کہیں براہ راست نہیں تو بالواسطہ طور پر جو ہے وہ تعلق بنتا ہے انہی قوانین کے حوالے سے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب یہ جائزہ مشن آئے گا تو ان چیزوں کے اوپر وہ دیکھے گا، تمام جو نیب کے حوالے سے چینجز کی گئی ہیں، دیگر نکات کے حوالے سے کی گئی ہیں؟
जी देखिए, नेब के हवाले से जो नेब के जो कवानीन हैं, वो कहीं पर भी फाटफ के कवानीन के हवाले से नहीं है। नेब बेसिकली जो है वो ज़्यादातर हम जो देखते हैं पाकिस्तान में, जो भी हुकूमत आती है वो सियासी मुखालफिन के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए एक टूल के तौर पर इस्तेमाल होती है। एहतसाब हमें नज़र नहीं आ रहा होता है। और उसमें भी जो नेब के जितने भी केसेज़ होते हैं उसमें दहशतगर्दी का अंसर या मज़हबी दहशतगर्दी का असर नहीं होता है, बल्कि ज़्यादातर वो सियासी नौइयत के केसेज़ होते हैं। फाटफ के हवाले से जो कवानीन है वो बेसिकली वो कवानीन है कि मज़हबी इंतहा पसंद लोग के ऊपर नज़र रखी जाए, उनको सज़ाएँ दी जाए और उनके उन इक़दामात पे नज़र रखी जाए कि जहाँ से वो पैसे इकट्ठा करते हैं, फ़ाइनेंसिंग इनको होती है, उन उन रास्तों को रोका जाए। सही। अच्छा ठीक है, मुझे ये बताइएगा कि फैटअप के हवाले से जिस तरह आपने प्रोग्राम के आगाज़ में भी कहा कि बेहतर तौर पर एक सफारतकारी हमें इस बार होती हुई नज़र भी आई है, और इन तमाम चीज़ों में आप समझते हैं कि अब ये जो एक नई मखलूत हुकूमत या एक नया पाकिस्तान में जो फेसेस आ चुके हैं, ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रिलेशन भी रिलाई करते हैं काफ़ी हद तक, या फिर एक स्टेट टू स्टेट ताल्लुकात होते हैं? और यूरोपीय दुनिया के अंदर बिलखुसूस हमने देखा था कि एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के दौरे रूस के हवाले से कुछ यूरोपीय ममालिक ने एक अलग से पोजीशन ली थी। उसके बाद आ जाने के बाद, उनकी हुकूमत जाने के बाद और इस नई हुकूमत आ जाने के बाद, यूरोपीय दुनिया में पाकिस्तान का किस तरह से अब एक परसेप्शन बन चुका है, और इसमें सफारतकारी का कितना अहम किरदार रहा है या आने वाले दिनों में होगा? देखिए यहाँ पे यूरोप के पाकिस्तान के हवाले से बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद थे। मैं पेरिस में होता हूँ फ्रांस का दारुल हुकूमत में। यहाँ पे जब तहरीक लब्बैक के हवाले से मसाइल पैदा हुए तो फ्रांस हुकूमत को इसके हवाले से काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात थे। इसके बाद जब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब रूस के दौरे पे गए तो उसकी टाइमिंग के हवाले से, फिर उनके बयानात के हवाले से यूरोपियन यूनियन को काफ़ी इतराज़ात मौजूद थे। जो पिछली हुकूमत थी उनकी जो हम सफ़ारती तौर पर जब हम इक़दामात देखते हैं तो उनकी कोशिश यही थी कि दुनिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हों या ना हों, हम वो बयानियाँ दें जिससे अवाम खुश हों। बजाय इससे हमारे कई दोस्त ममालिक भी हमसे नाराज़ हुए हैं। जबकि सफ़ारतकारी में आपको मुल्की मफ़ाद अज़ीज़ रखना पड़ता है और आपने वो बयानिया नहीं देना होता है जो कि अवाम खुश हो जाए, बल्कि आपने वो बयानिया देना होता है जिससे आपके मुल्क की ताल्लुकात दूसरे ममालिक से बेहतर हो। मौजूदा हुकूमत ने इस हवाले से हम देखते हैं कि यहाँ पे जो वो दोस्त ममालिक जो जिनके हमारे हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश की। बुनियादी तौर पर हमें एक ऐसे स्ट्रक्चर की ज़रूरत है कि कोई भी हुकूमत चाहे आए, लेकिन वो सफ़ारती हवाले से जो हमारे ताल्लुकात हैं, उस हवाले से वो एक फ्रेमवर्क बनाएँ ताकि कोई भी हुकूमत आए, किसी की पार्टी की भी हो, तो उस फ्रेमवर्क के तहत चले। हम देखते हैं कि कोई भी जब हुकूमत आती है, एक हुकूमत जाती है, दूसरी हुकूमत आती है, तो सफ़ारतकारी ताल्लुकात, दोस्तियाँ, ममालिक वो फिर उनकी जो वो बदल जाती है। ये नहीं होना चाहिए। हमें तवील मुद्दत मनसूबाबंदी, चाहे वो मईशत के हवाले से हो, चाहे सफ़ारतकारी के हवाले से हो, वो ज़रूर करना चाहिए और पाकिस्तान का जो मफ़ाद है, वो मुक़द्दम रखते हुए दूसरे ममालिक के साथ जो तो बराबरी की सतह पर आलमी सफ़ारती दुनिया ये नहीं समझती कि सिफारती पॉलिसी जो होती है, या किसी ने चीफ एग्जीक्यूटिव ने किसी दूसरे मुल्क का दौरा करना होता है तो इसका ज़ाती फ़ैसला नहीं होता, बल्कि रियासत के ताल्लुकात होते हैं और उसी की बिना के ऊपर ये बहुत पहले से तय कर लिए जाते हैं। तो जब इमरान खान साहब का दौरा रूस था, जिसको बिलाल भुट्टो साहब ने भी खुद अमेरिका में बैठ के ऑन किया है कि ये रियासत टू रियासत ताल्लुकात थे, हम इसको ऑन करते हैं इस दौरे को, तो फ्रांस हो या दीगर यूरोपीय ममालिक हो, वो इस चीज़ को समझते नहीं कि सफारतकारी या जो दौरे इस तरह के प्लान किए जाते हैं वो बहुत पहले से कर लिए जाते हैं, ख़ास लम्हे पर डिसाइड नहीं होते उनके फैसले। जी, बिल्कुल, आपको मैं बताता चलूँ कि इन दौरों के हवाले से शायद इतनी तहफ़्फ़ुज़ात ना हो, लेकिन दौरों के बाद जो बयानात दिए गए, वो बयानात मसाइल का सबब बने हैं और ऐसे बयानात से गुरेज़ करना चाहिए थी, जिससे ये तअस्सुर मिले कि हम यूरोप के खिलाफ जा रहे हैं। तो जब आप यूरोप यूनियन के खिलाफ बात करेंगे तो उस हवाले से फिर इनके तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर होंगे। तो ये बुनियादी एक है, इस चीज़ को हम जो है वो एक्सेप्ट नहीं करते कि जब आप किसी भी मुल्क के हवाले से या हित्ते के हवाले से मनफ़ी बयान देंगे, तो उससे उनके उन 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 ममालिक में तहफ़्फ़ुज़ात
ضرور ہوں گے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں کہ ہم لوگ بہت سی غلطیاں کر جاتے ہیں ٹیکنیکل طور پہ، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ کل کا جو فیصلہ ہوا ہے تو صبح صبح میں جب فون ہمیں آتے رہے میڈیا کے حوالے سے کہ جی پاکستان گرے لسٹ سے نکل گیا ہے، اور میڈیا میں ہماری خبریں یہ چلنی شروع ہو گئی تھی کہ پاکستان اب گرے لسٹ سے نکل چکا ہے۔ تو حالانکہ پاکستان گرے لسٹ سے نہیں نکل چکا سر، اگر ہوں۔ خبر بھی ہمیں دینی تھی تو ہمیں خبر یہ دینی چاہیے تھی کہ پاکستان کی گرے لسٹ سے نکلنے کی امید ہے، اور اس طرح کی جو خبریں آئی ہیں یہ وہ پری میچور اس میں سیلیبریشن بھی کے حوالے سے میں آپ سے بات کروں گا۔ فاٹف میں جی بہت جی سے سوالات اٹھائے گئے تھے، اور اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ اس طرح کی خبریں دینے سے جی یہ گریز کرنا چاہیے۔ گریز کرنا چاہیے۔ تو یہ صحیح، چیزیں کہ جو ہمارے سیاستدانوں کی طرف سے جو بیانات آئے تھے وہ بھی یہ درست بات ہے، یہ میچورٹی درست بھی بات ہے کہ ہمیں پہلے ایک چیز کی واضح پوزیشن آ جانی چاہیے، اسی کے بعد ہی ہمیں خوشیاں منانی چاہیے، اس فیصلے کے اوپر رد عمل دینا چاہیے۔ لیکن آپ نے بات کی تھی کہ تحریک لبیک کے حوالے سے بھی جس طرح بات کی کہ ایک فرانس کے اندر یا دیگر ممالک کے اندر تحفظات پائے جاتے تھے، لیکن جب مذہبی انتہا پسندی کی بات آتی ہے تو خود فرانس کا نام بھی آتا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب آزادی اظہار رائے کے نام کے پر فرانس میں ایسی بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں جن سے مسلمانوں کی آزاری ہوتی ہے، اور مقدس ہستیوں کا جس طرح سے جو چیزیں کی جاتی ہیں ان سے متعلق منسوب کی جاتی ہیں، تو فرانس کے اندر سے بھی حکومت کو چیلنجز کا سامنا رہا ہے؟ ایسی کوئی آوازیں، معتدل آوازیں رہیں جو فرانس کو یہ کہہ سکیں کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے آزادی اظہار رائے کے نام کے اوپر؟ دیکھیں، فرانس جو ہے ایک سیکولر ملک ہے، اور اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے اس کے بہت سخت قوانین موجود ہیں یہاں پہ، اور ہم اسلام کے حوالے سے کارٹون کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تو وہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے کہ ان کا کہنا تھا کہ جو فرانسیسی حکومت کا جو آفیشیل ویژن تھا، صدر میکرون نے یہ بیان دیا تھا کہ ہم اس کارٹون کو پسند نہیں کرتے، ہم اس کو اور نہ یہ ہماری جو حکومت کے حوالے سے، لیکن چونکہ اظہار رائے آزادی کے حوالے سے یہاں پہ قوانین موجود ہے، تو اگر کوئی شخص شخصی طور پر اگر یہ کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کو روک بھی نہیں سکتے۔ تو یہ ایک حکومت فرانس کا ایک یہاں پہ اسٹانس تھا، اور بہت سی چیزیں جو ہوتی ہیں یورپ کے حوالے سے وہ اس تناظر میں نہیں کہی جاتی ہے جو اس تناظر میں یہ موجود ہوتی ہیں۔ یہاں پہ بہت سے مسلمان بھی ہمارے یہاں پہ جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں حکومت کے خلاف، وہ بہت سے ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو دوسرے مذاہب کے خلاف ہوتی ہے، لیکن حکومت فرانس نے کبھی بھی مذہبی امور میں مداخلت نہیں کی، اور ان کی بنیادی وجہ کہ یہ سیکولر سٹیٹ ہے، اور مذہب کے حوالے سے یا اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے ان کے سخت قوانین موجود ہے، اور یہی وہ بنیادی وجہ تھی جس کی وجہ سے یہاں پہ بہت سے لوگوں نے ریئیکٹ بھی کیا، دہشت گردی کی بھی کئی واقعات ہوئے، اور اس حوالے سے فرانس حکومت کا یہی کہنا ہے کہ اظہار رائے کی آزادی کے صحیح۔ اوپر ہم کبھی بھی وہ اچھا یونس کمپرومائز خان نہیں صاحب، کریں وقت گے۔ بالکل ختم ہو چکا ہے، اور آپ مجھے ساتھ میں بالکل ہاں یا نام یہ بتائیے گا کہ کریڈٹ کس کو دیں گے ان تمام سفارتکاری کے وجہ فیٹف کے حوالے سے آئے، نئی مخلوط حکومت کو، تمام سیاسی جماعتوں کو یا اداروں کو؟ میرے خیال میں سابقہ موجودہ حکومت اور ادارے ان سب کو آپ کو کریڈٹ صحیح، دینا بہت چاہیے۔ شکریہ سینئر صحافی تجزیہ کار یونس خان صاحب فرانس سے ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر موجود تھے۔ آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔